پی آئی اے کی تباہ حالی میں کون لوگ ملوث ہیں؟ اقتدار کی غلام گردشوں نے وطن عزیز پاکستان کے کتنے ہی منافع بخش اداروں کو برباد کیا۔ پی آئی اے بھی پاکستان کے ان اداروں میں سے تھا جس کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے اعتراف کا ڈنکا بجتا تھا۔ سفر کے لیے ملکی اور غیر ملکی لوگوں کا اولین انتخاب پی آئی اے ہوا کرتی تھی۔ ماضی میں پی آئی اے کا ادارہ منسٹری آف ڈیفنس کے ماتحت کام کرتا تھا، مگر اب اسے ایویشن ڈویژن کے تحت کر دیا گیا ہے۔ پی آئی اے نے تمام تر ایئر لائن خرید کر 1955 میں یہ کارپوریشن بنائی۔ اس ابتدائی دور میں پوری دنیا میں ایک مقابلے کا آغاز ہو گیا کہ کون سی ایئر لائن پہلا جیٹ بوائنگ 707 اڑائے گی۔ بھارت نے سب سے پہلے اس جہاز کا آرڈر دیا، لیکن بھارت اس فضائی دوڑ میں بھی پاکستان سے بازی جیت نہ سکا۔ پاکستان نے پین ایم سے ایک 707 لیز کروا لیا، جو کہ پہلی پرواز بھرنے والا 707 بن گیا۔ یوں پی آئی اے جیٹ پرواز کرانے والی پہلی ایئر لائن بنی، اور اس طرح پی آئی اے نے برٹش ایئر ویز اور ایئر انڈیا کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ پی آئی اے کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ 1965 میں پی آئی اے نے ٹرانسپورٹ کمانڈ کی تھی۔ ایئر فورس کے پاس ٹرانسپورٹ نہیں تھی، پی آئی اے ایئر فورس کے لیے بوئنگ 707 اڑاتی تھی۔ 1971 کی جنگ میں ایئر فورس کے پاس ٹرانسپورٹ نہیں تھی، پی آئی اے ہی نے ایئر فورس کو ٹرانسپورٹ فراہم کی۔ پی آئی اے نے امارات جیسی جدید ایئر لائن کے قیام میں ان کی پیشہ ورانہ مہارت میں اپنی خدمات پیش کر کے دنیا کو حیران کر دیا۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اب یہ باکمال لوگوں کی لاجواب سروس جیسے ماٹو رکھنے والا ادارہ تیزی کے ساتھ تباہ حالی کی طرف رواں دواں ہے۔ گزشتہ سال سینٹ کی قائمہ کمیٹی نے ایک ذیلی کمیٹی برائے پی آئی اے قائم کی تاکہ معلوم کیا جا سکے کہ فخر پاکستان ایئر لائن اس صورتحال سے کیوں دوچار ہے۔ سینٹ کی اس خصوصی ذیلی کمیٹی کے کنوینئر سینیٹر سید مظفر حسین شاہ تھے، جبکہ اس کے اراکین میں پیپلز پارٹی کے سابق سینیٹر فرحت اللہ بابر، مسلم لیگ نواز کے سینیٹر ریٹائرڈ جنرل عبد القیوم شامل تھے۔ کمپنی نے جو اپنی رپورٹ پیش کی اس کے مطابق پی آئی اے کی زبوں حالی میں سیاست دانوں کی بے جا مداخلت اور ناکامی شامل ہے۔ ہر دور کے حکمرانوں نے پاکستان کی اس پراپرٹی کو ذاتی طور پر بے دریغ استعمال کیا۔ اس کی انتظامیہ میں سیاسی بنیادوں پر تیزی سے تبدیلیاں کی گئیں۔ ادارے میں من پسند افراد کو بھرتی کیا گیا جن میں نہ تو کوئی صلاحیت تھی اور نہ ہی اسٹریٹجک سوچ، جس کو بروئے کار لا کر اس منافع بخش ادارے کی مالی پوزیشن کو مستحکم رکھا جاتا۔ ادارے کی تباہی میں کمیٹی کی رپورٹ کے مطابق ہزاروں نااہل اور غیر موزوں افراد کو محض سیاسی پسندیدگی کی بنا پر بھرتی کرنا بھی ایک بنیادی سبب تھا، جس کی وجہ سے ادارے پر اضافی بوجھ ڈالا گیا۔ غیر ملکی دوروں پر پی آئی اے کے طیاروں کو کئی دن اپنے استعمال میں رکھنے سے ادارے کو مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑا۔ کمیٹی رپورٹ بتاتی ہے کہ اعلی عہدوں پر بھاری تنخواہوں کے عوض کئی ایسے افسران کی تقرری کی گئی جن کا کوئی کام نہیں تھا، لیکن ان کو ماہانہ 3 لاکھ روپے کی خطیر رقم مال مفت کے طور پر دی جاتی رہی۔ طیاروں کے فاضل پرزوں کی خریداری ہو یا پھر سامان لے جانے کے لیے جگہ کی الاٹمنٹ، بھرتیوں، تبادلوں، انجینئرنگ اور کیٹرنگ جیسے شعبوں میں بھی خوب کرپشن کی گئی۔ اقتدار کی غلام گردشوں نے پی آئی اے کو جو ایک منافع بخش ادارہ تھا خسارے میں دھکیل دیا، اور ہر سال پی آئی اے کے خسارے میں ہوش ربا اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے سروس کا معیار بھی انتہائی ناقص ہو چکا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پی آئی اے کا خسارہ تیزی سے بڑھ رہا ہے، جس کے بعد فیصلہ کیا گیا ہے کہ پی آئی اے کی مجوزہ نجکاری پلان کے تحت 49% حصص فروخت کے لیے پیش کیے جائیں گے، جبکہ 51% حصص حکومت کے پاس ہی رہیں گے۔ سوال یہ ہے کہ آخر قومی دولت اور قومی اداروں کو اس قدر اپاہج کیوں بنایا گیا کہ ان کی نجکاری کی ضرورت پیش آئی؟ کیا سٹیل مل، ریلوے کے بعد اب ہر قومی دولت اور قومی ادارے کو غیروں کے ہاتھوں بیچ کر قوم کو غیروں کا غلام بنا دیا جائے گا؟ ان سوالوں پر ہر پاکستانی کو غور کرنا چاہیے۔
ایمان کی کرن، ہدایت کی شمع، وصال اردو۔